اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا ورا الورا ہے، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا ورا الورا ہے، اس میں حسنین ہے فاطمہ ہے، اس میں حسنین ہے فاطمہ ہے، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا ورا الورا ہے، اس میں حسنین ہے سیدا ہے، اس میں حسنین ہے سیدا ہے، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، اس گھرانے میں مشکل کشا ہے، لب پہ گئے تذکیرے پر جتن کے پھول مہکے ہیں میرے چمن کے، لب پہ ہے تذکیرے پر جتن کے پھول مہکے ہیں میرے چمن کے، ایسا ان کے کرم نے نوازا، ایسا ان کے کرم نے نوازا، اپنی قسمت پہ دل جھومتا ہے، اپنی قسمت پہ دل جھومتا ہے، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا ورا الورا ہے، صدقے جاؤں میں ان کی عطا پر، صدقے جاؤں میں ان کی عطا پر، دینے والے نے سب کچھ دیا ہے، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا ورا الورا، صدقے جاؤں میں ان کی عطا پر، صدقے جاؤں میں ان کی عطا پر، دینے والے نے سب کچھ دیا ہے، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، اللہ اللہ نبی کا گھرانا، یہ گھرانا ورا الورا میرے، میرا پیشوا لے،
साथ मेरे मेरा पेशवा मेरा रब है मेरा मुस्तफा है अल्लाह अल्लाह नबी का घराना अल्लाह अल्लाह नबी का घराना ये घराना वरा उल्वरा है काबा इश्क का वो नमाजी मैं हूं उनकी इनायत पे राजी काबा इश्क का वो नमाजी मैं हूं उनकी इनायत पे राजी मेरी तुरबत पे लिखना नियाजी मेरी तुरबत पे लिखना नियाजी पंजतन का ये अपना गदा है अल्लाह अल्लाह नबी का घराना अल्लाह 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 नबी का घराना ये घराना वरा उवरा पे लिखना नियाजी मेरी तुरबत पे लिखना नियाजी पंजतन का ये अदना गदा है अल्लाह अल्लाह नबी का घराना